بسم الله الرحمن الرحيم. سلام طلاب، انتہائی قابل احترام معزز و محترم سامعین کرام، سورہ نحل دی 18 نمبر آیت کریمہ تلاوت کرن دی سعادت حاصل کی تھی. مالک کائنات نے فرمایا کہ اگر تسی اللہ پاک دیاں نعمتاں شمار کرنا چاہو، گننا چاہو تے نہیں گن سکتے. بے شک اللہ تعالی غفور بھی ہے اور رحیم بھی ہے، بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے. حضرات، اللہ تعالی دی اتنی نعمتاں نے کہ شمار نہیں کیتیاں جا سکدیاں، لیکن اللہ دی نعمتاں استعمال کر کے الحمدللہ کہنا ہے. سارے بولو کی کہنا ہے. میں ایک پیغام دینا چاہنا چند منٹاں اندر. تیری اور میری زبان تے ہر حال اندر الحمدللہ ہونا چاہیے. نہ شکری نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہر وقت شکر ہونا چاہیے. اور زبان نال شکر کیا ہے؟ الحمدللہ، یہ بہت بڑا شکر ہے. آئیے اللہ رب ذوالجلال دے قرآن تے غور کیجئے. اللہ پاک نے سورہ رحمان اندر 27 مرتبہ فرمائے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اے جن و انس، اللہ تعالیٰ دی کیڑی کیڑی نعمت دا انکار کرو گے؟ اکھا نعمت، اے دیکھو سر نعمت، دماغ نعمت، ہاتھ نعمت، کان نعمت، ہونٹ نعمت، دانت نعمت، اور جناب دل نعمت، گردے نعمت. ایسی ایسی اللہ نے نعمت اندر فٹ کیتیاں نے جنہ دی کوئی قیمت ہی ادا نہیں کر سکتا. اگر ایک نعمت خراب ہو جائے، آنکھ خراب ہو جائے، اللہ دی قسمیں اے ہو جی آنکھ پوری کائنات چو نہیں مل دی. اگر اے ناخن ٹوٹ جائے، اے ہو جی ناخن پوری دنیا چو نہیں مل دا. اگر اے بال خراب ہو جان، اے ہو جی بال پوری دنیا چو نہیں مل دے. اے اللہ دی نعمتاں نے اینا دا شکر کرنا ہے، نشکری نہیں کرنی. آئیے قرآن پاک سنیے. ہن میں پڑھن لگا سورہ نحل دی 78 نمبر آیت کریمہ وَاللَّهُ أَخْرَجَكُم مِّن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمَاءَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. مالک کائنات نے فرمایا او اللہ تعالیٰ دی ذات جس نے توانو دنیا دے اندر لے آندے. مالک کائنات نے رحم مادر جو اللہ پاک نے توانو کائنات دے اندر لے آندے. اللہ پاک نے توانو سماعت عطا فرمائی، اللہ پاک نے توانو بصارت عطا فرمائی، یعنی کان تے اکھاں عطا فرمائیاں، اللہ پاک نے دل عطا فرمایا. اے اللہ پاک دی نعمتاں نے، انہاں نعمتاں دے تسی کی کرنا ہے؟ لعلکم تشکرون، تاکہ تسی اللہ پاک دے شکر گزار بندے بن جاؤ. ہر حال اندر اللہ پاک دا شکر کرو، ہر حال اندر الحمدللہ پڑھیا کرو. اور سورت فاطر دی 12 نمبر آیت کریمہ بھی سن لو وما یستوی البحران ھذا عذب فرات سائغ شرابہ وھذا ملح اجاج ومن کل تأکلون لحما طریا وتستخرجون حلیۃ تلبسونها وترى الفلک فیہ مواخر لتبتغوا من فضلہ ولعلکم تشکرون. قرآن میں تیری عظمت تو قربان جاواں. رب ذوالجلال نے فرمایا دو سمندر نے، دریا نے، ایک کوڑا ہے ایک مٹھا ہے، دوویں برابر نہیں، لیکن دوواں وچ تواڈے لئی فائدہ ہے. ترو تازہ مچھلیاں دا گوشت کھاندے ہو، اور فرمایا اودے وچوں زیورات نکال دے ہو، اور اودے اندر کشتیاں تے بحری جہاز چل رہے نے، تجارت کر دے ہو. تواڈا مال دوسرے ملکاں جا رہا ہے، ادھروں تواڈے پاسے آ رہا ہے، اے پانی نو چیرتے ہوئے جہاز جا رہے نے. مالک کائنات نے فرمایا اے اللہ پاک دا فضل تجارت کر دے ہو، اور کی کرنا ہے؟ تجارت کر کے کما کے دکانداری کر کے وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تسی اللہ پاک دے شکر گزار بندے بن جاؤ جس اللہ پاک نے سارے اسباب پیدا فرمائے نے. اور سن لو سورت واقعہ ایت نمبر 62 أَفَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ
نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. مالک کائنات نے فرمایا او جٹو زمیندار ہو تسی ویکھو زمین اندر بیج پا کے آندے ہو پر اللہ پاک فرما رہے نے سوال کر رہے نے دسو بیج وچوں فصلاں کون اگاندا ہے تسی اگاندے ہو یا اسی اگانے ہاں درخت تسی اگاندے ہو یا اسی اگانے ہاں پھر فصلاں پک گئیاں. مالک کائنات نے فرمایا اگر اسی چاہیے تے پکیاں فصلاں ہوتا ماں ریزا ریزا کر دئیے برباد کر دئیے اللہ دا عذاب آ جائے اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ پکیاں فصلاں برباد ہو جان ایک دانا بھی گھر نہ آوے ایک لقمہ بھی کھان نوں نہ ملے تے تسی ہتھ مردے رہ جاؤ. اگے فرمایا سورت واقعہ اگے فرمایا افرائیتم الماء الذی تشربون او پانی نہیں جے ویکھ جڑا پیندے او پانی انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون. مالک کائنات نے فرمایا پانی تسی اتارے آسمان تو اے بادل چوکے اسی اتارے ہے ذرا جواب تے دیو پانی اتارن والا کون ہے ایک اللہ دی ذات ہے. مالک کائنات نے فرمایا لو نشاء جعلناه اجاجا اگر اسی چاہیے اس پانی نو کوڑا کر دئیے ادا گھٹ بھی تہاڈے اندر نہ جائے تہاڈے منہ نو بھی نہ لگے لیکن تسی یہ میٹھا پانی پیندے ہو یہ فصلاں میں اگائیاں ایں دے اناج کھاندے ہو کدے مکی کھا رہے ہو کدے گندم کھا رہے ہو کدے کوئی نعمت کھا رہے ہو انار کھا رہے ہو سیب کھا رہے ہو کیلے کھا رہے ہو یہ ساری میری نعمتاں ہن تسی کرنا کی اللہ فرماتے ہیں شکر کیوں نہیں کر لے فلولا تشکرون. اے کائنات دے لوگو الحمدللہ کیوں نہیں جے پڑھ دے شکر کیوں نہیں جے کر دے جدو پوچھئے میں ماریا گیا میں لٹیا گیا ہے ہی کچھ نہیں اے مایوسی دے جملے اے نشکری دے جملے چھوڑ دیو بلکہ اے دیکھیا کرو تہاڈے تو نیچے کتنے نے تہاڈے تو کم کتنے نے تہاڈے تو تھوڑے مال والے کتنے نے اللہ دا شکر تاں ہی ہوئے گا تاں نبی علیہ السلام نے فرمایا انظروا الی من ہوا اسفل منکم. کائنات دے لوگو اپنے تو نیچے ول ویکھیا کرو اللہ نے موٹر سائیکل دتی ہے وہ بھی ہے جے کول سائیکل ہے سائیکل مالک نے عطا فرمائی ہے وہ بھی ہے جے کول سائیکل بھی نہیں. او لوگو شیخ سادی رحمت اللہ علیہ جا رہے سن ویکھیا پیراں دی جتی کوئی نہیں تے دل چ خیال آیا پیر جتی کوئی نہیں اگے جا کے ویکھیا ایک بندہ او سی جے پیر ہی کوئی نہیں اوتھے ہی توبہ کیتی اللہ مینوں معاف کر دے میرے پیر تے موجود نے وہ بھی تے تیرا بندہ ہے جدے پیر ہی کوئی نہیں. اللہ اکبر کبیرہ. نبی علیہ السلام نے فرمایا ولا تنظروا الی من ہوا فوقکم اپنے تو اوپر والے ولا ویکھا کرو فلانے دیا کوٹھیاں فلانے دیا گڈیاں فلانے دا اتنا مال فرمایا اج کرو گے تے نشکرے ہو جاؤ گے اپنے تو نیچے دیکھو گے تے شکر کرو گے. اللہ اکبر کبیرہ. حضرات تو جو کرنا غور کرنا برا آؤ لوگو شکر اپنی زبان نال بھی کرنا الحمدللہ بڑا بڑا شکر ہے. ویکھو نا ابراہیم علیہ السلام نو اللہ پاک نے بڑا پہ اندر بیٹے عطا فرمائے تے انہوں نے کیا کیا الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء. اللہ تیرا شکر ہے الحمدللہ میں کہہ رہا ہوں بہت بڑا جملہ ہے ویکھو جوانی چ نہیں ملیا اے میرے اللہ دے اختیار نے اولاد چاہے جوانی چ دے وے چاہے بڑھاپے چ دے وے اور مانگنے والا خلیل ہے اے نہ کیا کرو میں بڑی دیر دا مانگ رہا مینوں ملیا نہیں رب دا خلیل ہے مولا نے کتنی دیر بعد عطا کیتا ہے لیکن رب دا در نہیں چھڈیا ایتھے جناب دو چار سال ہو جان ہن جی فلانے بزرگ کو چلو ہن فلانے کول چلو او دے دے گا اللہ دی قسم اٹھا کے کہنا اللہم لا مانع لما فتا ولا موتیا لما مناتا ولا ينفع ذا الجد من کل جد. ہر نماز تو بعد پڑھ دیو عقیدہ ہے اللہ جس نو
ਤੂੰ ਰੋਕ ਦੇਵੇ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੂੰ ਅਦਾ ਕਰੇ ਰੋਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਫੈਸਲੇ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨੇ, ਭਾਵੇਂ ਆਪਣੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਕਈਆਂ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਔਰ ਚਾਹੇ ਕਿ ਮੁਸ਼ਰਕ ਦੁਆ ਕਰਨ, ਬੇੜੀ ਡੁੱਬਦੀ ਪਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫੌਰਨ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਨੂੰ ਬੇੜੀ ਪਾਰ ਲਾ ਦੇਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁ ਸਮਦ, ਉਹ ਬੇਪਰਵਾਹ ਤੇ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਜ਼ਾਤ ਹੈ, ਵਲ ਗਨੀਉਲ ਹਮੀਦ ਜ਼ਾਤ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਾਲੇ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ, ਮੰਗਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਜਦੋਂ ਚਾਹੇਗਾ ਤਾਂ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਸਭ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਜੀ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਆਓ ਲੋਗੋ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੂਰਾ ਜ਼ੁਮਰ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਉਹ ਜੰਨਤ ਦੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਖਾ ਕੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹੀ ਪੜਨਗੇ। ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਪੜਨ ਲੱਗਾ, ਵਕਾਲੁ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹਿ ਅਲਲਜ਼ੀ ਸਦਕਨਾ ਵਅਦਹੁ ਵਅਵਰਸਨਾ ਅਲਅਰਜ਼ਾ ਨਤਬਵਅ ਮਿਨਲ ਜੰਨਤਿ ਹੈਸੁ ਨਸ਼ਾ ਫਨਿਮ ਅਜਰੁਲ ਆਮਿਲੀਨ। ਉਹ ਜੰਨਤ ਦੀ ਵੱਡੀ ਨੇਮਤ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਜਿਹਦਾ ਤਸੱਵਰ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕੀ ਕਹਿਣਾ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕਹਿਣਗੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾਣਗੇ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜ੍ਹਨਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨੇ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਬਣ ਜਾਓ ਹਰ ਹਾਲ ਅੰਦਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਕੋਈ ਹਾਲ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਬਾਜੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਬਾਜੀ ਰਹਿਣਦੇ ਪਏ। ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਾ ਸ਼ੁਕਰੀ ਕਰਨਾ, ਕਿਆ ਕਰ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਵਲੀ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲੇ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਇਸ ਉਮਰ ਚ ਵੀ ਮੌਲਾ ਤੋਰੀ ਫਿਰਦਾ, ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ? ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ, ਮਸਜਿਦ ਚ ਬੈਠਾ ਅੱਜ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਾਜੀ ਰੜਦੇ ਪਏ ਜੀ, ਬਾਜੀ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਭਾਈ ਗੁੱਡ। ਹਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜੋ, ਠੀਕ ਹੈ ਤਕਲੀਫ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਹੀ ਕਰੀ ਜਾਓ ਇਹ ਮੋਮਨ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜਦਾ ਹੈ ਹਰ ਹਾਲ ਅੰਦਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਇਹ ਜੰਨਤੀ ਵੀ ਕਹਿਣਗੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਬਾਤ, ਵਤਰਲ ਮਲਾਇਕਾ ਹਾਫੀਨਾ ਮਿਨ ਹੌਲਿ ਅਰਸ਼ ਯੁਸਬਿਹੂਨਾ ਬਿਹਮਦਿ ਰੱਬਿਹਿਮ ਵਕੁਜ਼ਿਆ ਬੈਨਹੁਮ ਬਿਲ ਹੱਕ ਵਕੀਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਉੱਥੇ ਵੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਕਾਮ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਜੰਨਾਤੁ ਅਦਨੀ ਯਦਖੁਲੂਨਹਾ ਯੁਹੱਲਵੂਨਾ ਫੀਹਾ ਮਿਨ ਅਸਾਵਿਰਾ ਮਿਨ ਜ਼ਹਬਿਨ ਵਲੂਲੂਆ। ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਜਾਣਗੇ, ਸੋਨੇ ਦੇ ਕੰਗਣ ਪਹਿਨਾਏ ਜਾਣਗੇ ਔਰ ਬੜੇ ਆਲੀਸ਼ਾਨ ਜ਼ੇਵਰਾਤ ਹੋਣਗੇ। ਵਲਿਬਾਸੁਹੁਮ ਫੀਹਾ ਹਰੀਰ, ਲੇਸ਼ਮ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਹੋਏਗਾ। ਵਕਾਲੂ ਜੰਨਤ ਚ ਕਹਿਣਗੇ, ਸੋਨਾ ਪਾ ਕੇ ਰੇਸ਼ਮੀ ਲਿਬਾਸ ਪਾ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਜੰਨਤੀ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ? ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹਰ ਹਾਲ ਅੰਦਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਹਰ ਹਾਲ ਅੰਦਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਨਿਸ਼ੁਕਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਲਜ਼ੀ ਅਜ਼ਹਬਾ ਅੰਨਲ ਹਜ਼ਨ ਇਨ ਰੱਬਨਾ ਲਗਫੂਰੁਨ ਸ਼ਕੂਰ। ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਮਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਨ ਸ਼ਕਰਾ, ਜਿਹੜਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜ੍ਹੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਫਇਨਮਾ ਯਸ਼ਕੁਰੂ ਲਿਨਫਸਿਹੀ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੇਗਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਫਾਇਦਾ ਸੁਣੋ, ਸੂਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ, ਵਇਨ ਤਅਜ਼ਨਾ ਰੱਬੁਕੁਮ ਲਇਨ ਸ਼ਕਰਤੁਮ ਲਅਜ਼ੀਦਨਕੁਮ। ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋਗੇ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੈ, ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋਗੇ ਮੈਂ ਨੇਮਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਜ਼ੀਦ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਓਏ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਦੇਵੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ, ਅੱਲਾਹ ਮਜ਼ੀਦ ਨੇਮਤਾਂ ਦੇਗਾ। ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਹੈ, ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੀ ਜਾਓ, ਸ਼ੁਕਰ ਹੋਰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਰਕਬਾ ਹੈ, ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੀ ਜਾਓ, ਹੋਰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਕਈ ਆਂਦੇ ਨੇ ਲੈ ਜੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬੀਵੀ ਫਲਾਣ ਜੀ ਚਾਰ, ਉੱਤੇ ਨਾ ਵੇਖੋ, ਕੁਵਾਰਿਆਂ ਵੱਲ ਵੇਖੋ, ਇੱਕ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਅਤਾ ਕੀਤੀ, ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋਗੇ, ਅਦਲ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੋਰ ਵੀ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਤੇ ਜੇ ਕਹੋ ਇੱਕ ਦਾ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਸ਼ੁਕਰੀ ਹੋਈ ਨਾ। ਸ਼ੁਕਰ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਬੋਲੋ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਿਮਤ ਹੋਏ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਸੂਰਤ ਨਿਸਾ 148 ਨੰਬਰ ਆਇਤ ਕਰੀਮਾ, ਮਾਲਕੀ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋਗੇ ਅਜ਼ਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਮਾ ਯਫਾਲੁ ਅੱਲਾਹੁ ਬਿਅਜ਼ਾਬਿਕੁਮ ਇਨ
وَآمَنْتُمْ فرمایا اگر ایمان لے آؤ تو شکر گزار بن جاؤ میں تو انہوں عذاب دے کے کی لینا ہے اے کرونے شرونے نہیں آنگے اے سلاب نہیں آنگے اے تو آدھے تے عذاب نہیں آنگے زلزلے نہیں آنگے آخرت دے اندر بھی عذاب نہیں آئے گا اللہ اپنے شکر گزار بندے انہوں عذاب نہیں دینا میں شکری کر لیو تے تاں ہی عذاب ہوں دینے تیسرا فیدہ سورہ زمر دی سات نمبر ہے کریمہ اللہ فرما دینے وَإِن تَشْكُرُوا يَرْزَقْهُ لَكُمْ اگر شکر کرو گے عرشا والا تو آدھے تے راضی ہو جائے گا اور کرو گے شکر انشاءاللہ کوئی حال پوچھے تے کی کہنا ہے پاویں پانچ واری کہہ دیو الحمدللہ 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 تیری زبان تے اللہ دی تعریفاں ہون او ویکھ جدو کھانا کھانا ہے تے آپ نے کی سکھایا ہے کھانا کھان تو بعد الحمدللہ الذی اطعم وسقا وسوغہ وجعل له مخرجا ادعا یاد کر ادے چ وی الحمدللہ حضرات نواں کپڑا پاوندے ہو تے کی پڑھدے ہو الحمدللہ الذی کسانی ما اواری بہ عورتی واتجمل بہ فی حیاتی پھر بندہ سو کے سویرے اٹھدا تے کی پڑھدا ہے الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا وَإِلَيْهِ النُّشُورُ او اللہ دا شکر کرنا ہے او لوگوں جڑا نشکری کردا ہے اللہ دی قسم ہے جڑی عورت اپنے خاوند دی نشکری ہوئے نبی علیہ السلام نے فرمایا جہنم وچ جائے گی خاوند نے 10 سال 20 سال 25 سال 50 سال انہوں لے آ کے کما کے کھوایا ہے او دی نشکری کرے تیرے گھرائیاں ملے ہی کچھ نہیں ماری گئی لٹی گئی نبی علیہ السلام نے فرمایا اس جرم دی وجہ تو اکثریت عورتوں دی جہنم وچ جائے گی کہ جڑا اے کہے رب نے مینوں دتا ہی کوئی نہیں میں مارا گیا میں لٹیا گیا جن نے تینوں پیدا بھی کیتا ہے ہر نعمت دتی ہے او کیویں جنت وچ جائے گا نشکرہ جنت وچ نہیں جائے گا جن نے شکر کرنا ہے جنت وچ اونے جانا ہے اور اللہ فرماندے نے اپنے عمل نال بھی شکر کریا کرو آپ تہجد پڑھدے تے آپ فرماندے جو صحابہ کرام نے سوال کیتا محبوب کی تہاڈی تے غلطی کوئی نہیں تسی تے معصوم ہو تے کیویں تسی انیاں لمیاں لمیاں نمازاں پڑھدے ہو آپ فرماندے افلا اقول عبدا شکورا میں اللہ دا شکر گزار بندہ کیوں نہ بن جاواں پتہ چلیا لوگوں نماز اللہ دا شکر جے تہجد اللہ دا شکر جے عمل نال بھی شکر زکات دینا اللہ دا شکر روزے رکھنا اللہ دا رکھو گے انشاءاللہ ماشاءاللہ لاگے ہی آگے سارے رکھو گے انشاءاللہ اللہ سب نو توفیق عطا فرما دے اللہ اپنے شکر گزار بندیاں دی شامل فرما آؤ سنیے گل مک گئی سورہ سبا 13 نمبر ہے تے کریمہ اے مالو آل داؤد شکرا اللہ فرما دے اے آل داؤد شکر کرو عمل کر دیا ہویا نیکیاں کرو گے میرا شکر ہے وقلیل من عبادی الشکور لیکن فرمایا شکر کرنے والے ہے تھوڑے نے دعا کر چھڑو اللہ سانو انہاں شکر گزار بندے اندر شامل فرمائے اے مولا اس گلشن صدیقی نو ہمیشہ آباد فرما اور حضرت علامہ قاری عبد الوکیل صدیقی رحمت اللہ علیہ دی قبر تے کروڑا اربا اربہان رحمتہ دا نزول فرما اللہ تعالیٰ سانے قائد محترم حافظ عامر صدیقی صاحب حافظہ اللہ اور انہاں دی پوری ٹیم اور معاونین منتظمین اللہ سب دیا محنتہ قبول فرما اے مولا سانو بھی سانیا اولاداں نو بھی سانے گھر والیاں نو بھی شکر گزار بنا اللہ الحمدللہ کہن والا بنا شکوے کرنے والا نہیں شکر گزار بندے اندر شامل فرما وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین